बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान टेलीविजन की नामवर शख्सियत फरदौस जमाल के बारे में। फरदौस जमाल जिन्होंने पीटीवी पे एक बड़ा नाम कमाया। उन्होंने अपने टैलेंट की वजह से बहुत फेम लिया, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि जिंदगी के इस हिस्से में आकर उनकी शख्सियत के वो पहलू सामने आए जिसकी वजह से ना सिर्फ इंडस्ट्री ने उनका बाइकआउट किया, बल्कि उनके अपने घर वालों ने भी उनसे बाइकआउट करके उनको घर से निकाल दिया। यहाँ तक कि फरदौस जमाल जो हैं वो एक बोसीदा से घर पे अलग रहने पर मजबूर हो गए हैं। आज की वीडियो में मैं आपको उनकी ज़िंदगी की कुछ पर्सनल ऐसी बातें बताऊंगी जिससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इंडस्ट्री ने उनसे बायकॉट क्यों किया और उनके घर वालों ने उन्हें क्यों निकाला। इससे पहले मेरे नई देखने वालों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन के बटन को भी क्लिक कर दीजिए ताकि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए जी, चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। फरदौस जमाल 9 जून 1954 में पेशावर में पैदा हुए थे। फरदौस जमाल के मशहूर ड्रामों में वारिस, साइबान, इसके अलावा महबूब, पागल, बेवकूफ, अहमक, साहिल, प्यारी, धूप दीवार और रसवाइयाँ हैं। फरदौस जमाल के दो बेटे हैं, एक का नाम है हमजा फरदौस और दूसरे का नाम है बिलावल फरदौस। दोनों का ताल्लुक इंडस्ट्री से है, एक अदाकार है और दूसरा मॉडल है। फरदौस जमाल को 1986 में प्राइज ऑफ परफॉर्मेंस भी मिल चुका है। फरदौस जमाल का असल नाम था फरदौस खान। उन्होंने न सिर्फ पाकिस्तान टेलीविजन के कामयाब तरीन ड्रामों में शोहरत के झंडे गाड़े, बल्कि वो पाकिस्तान की बहुत सारी फिल्मों में भी काम कर चुके हैं, जिसमें मुकद्दर का सिकंदर, तूरिया, सिलसिले और भी बहुत सारी फिल्में हैं। फरदौस जमाल की बेटियां भी हैं और अपने अपने घरों में खुश हैं। इतना बड़ा अदाकार और अकेले जिंदगी गुजार रहा है, वो भी एक बुसीदा से घर में। फरदौस जमाल जो हैं उन्होंने अपनी पूरी जिंदगी बहुत सारे ड्रामों में काम किया और हमेशा ज्यादातर पॉजिटिव रोल किए और बहुत नाम कमाया। उन्होंने अपने करियर के ऊपर बहुत तवज्जो दी और अदाकारी में उनका कोई सानी नहीं, इसमें कोई शक नहीं कि वो एक बहुत बेहतरीन अदाकार हैं। लेकिन आज मैं आपको एक हैरत की बात बताऊं कि वो एक बड़ा अदाकार तो बन गए, लेकिन एक बेहतरीन इंसान नहीं बन सके, एक बेहतरीन बाप नहीं बन सके, एक बेहतरीन शोहर नहीं बन सके और उनको एक बेहतरीन जिंदगी नहीं मिल सकी। बहुत सारे सुनने वालों को मेरी इस बात से हैरत भी होगी, क्योंकि ज्यादातर लोग उनको नहीं जानते। वो यही देखते हैं जैसे इंसान ड्रामों में काम कर रहा हो, वो समझते हैं कि वो अपनी जाहिर जिंदगी में भी वैसा ही होगा। फरदौस जमाल चूंकि पॉजिटिव रोल ज्यादातर करते थे, इसलिए लोगों को उनका एक अच्छा रूप ही लगता है कि वो लोगों के सामने उनका एक अच्छा रूप है। लोग ये समझते हैं जो ड्रामों में नेगेटिव किरदार अदा करता है, शायद वो अपनी असली जिंदगी में भी ऐसा ही है, और जो पॉजिटिव और अच्छे रोल करता है वो अपनी असली जिंदगी में भी अच्छा इंसान है। लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं। फरदौस जमाल का एक ड्रामा था मनचले का सौदा, जिसकी वजह से उनको बहुत नेम और फेम मिला था और वो बहुत मशहूर हो गए थे। फरदौस जमाल की बहुत सारी ऐसी छोटी छोटी हरकतें हैं, छोटी छोटी बातें हैं, जिसकी वजह से उन्होंने पूरी इंडस्ट्री की नाक में दम किया हुआ था। फरदौस जमाल अक्सर सेट पे ड्रंक होकर आते थे। आपको ये बात सुनकर हैरत जरूर होगी, लेकिन पूरी इंडस्ट्री जानती है कि फरदौस जमाल पीने के शौकीन थे। फरदौस जमाल ड्रिंक करने के शौकीन थे और जब ये सेट पर अक्सर ड्रंक होकर आते थे तो ये हंगामा कर देते थे, जिसकी वजह से इनके साथी इनसे बहुत नाराज थे, लेकिन वो इनके सीनियर होने की वजह से इनकी इज्जत करते थे। फरदौस जमाल अक्सर सेट पे जो खवातीन होती थी उनके ऊपर नाजेबा फिक्रे कसते थे, नाजेबा जुमले बोलते थे। और आपको एक और बात जानकर हैरत होगी कि फरदौस जमाल अक्सर सेट पे ड्रंक होकर नमाज भी पढ़ते थे। वो नशे की हालत में नमाज भी अदा करते थे। ऐसी हालत में इनको देखकर लोग वहाँ मौजूद लोग तौबा तौबा करते थे, लेकिन चूंकि ये सीनियर थे और उम्र में भी उनसे बड़े थे, इसलिए वो इनको कुछ कहने से गुरेज करते थे। और जो डायरेक्टर हजरात होते थे वो इनको मना इसलिए नहीं करते थे कि वो कहते थे हमारा सीन ओके होना चाहिए, इसके अलावा अगला बंदा क्या करता है इस बात से हमें कोई सरोकार नहीं, हमारा कोई लेना देना नहीं। जैसा कि मैंने आपको बताया कि फरदौस जमाल से उनके साथी अदाकार बहुत नाला थे। एक दफा का जिक्र है कि फरदौस जमाल एक सेट पे एक लड़की जो किसी अच्छे घर की थी वो खाना खा रही थी, तो फरदौस जमाल ने उससे कहा हाँ हाँ मुझे पता है कि तुम कंप्रोमाइज करके आई हो, जिस पर रेशम को गुस्सा आ गया और उन्होंने फरदौस जमाल को खरी खरी सुना दी और सेट पर काफी हंगामा भी हुआ। फरदौस जमाल ने अदाकारा मायरा खान के बारे में भी बहुत सारी बातें की थी।
فردوس جمال نے کہا تھا کہ اداکارہ ماہرہ خان کو نانی اور دادی کے کردار کرنے چاہیے، اب ان کو ہیروئن نہیں آنا چاہیے۔ اور یہ سب صرف ایک دفعہ نہیں بولا، وہ جتنے بھی ان کے انٹرویوز ہوئے اس میں ماہرہ خان کے خلاف ہی باتیں کرتے رہے اور اس کو یہی بولتے رہے کہ اس کو اب ہیروئن نہیں آنا چاہیے، اس کو نانی دادی کے کردار کرنے چاہیے وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ جب فردوس جمال نے ماہرہ خان کے بارے میں اس طرح کی باتیں کی تو ہم ٹی وی نے یہ فیصلہ کیا کہ اب وہ فردوس جمال کے ساتھ کام نہیں کریں گے، ان کا بائیکاٹ کر دیں گے۔ اس کی وجہ صرف ماہرہ خان ہی نہیں تھی، وہ اکثر سیٹ پہ ہنگامہ کرتے تھے، مختلف اداکاروں کے بارے میں باتیں کرتے تھے، ان کو جملے کستے تھے۔ فردوس جمال نے ہمایوں سعید کے بارے میں بھی بہت باتیں کی۔ انہوں نے کہا کہ ہمایوں سعید کسی اور اپنے سے اچھے کو آگے نہیں آنے دیتا۔ انڈسٹری کے لوگ ہمایوں سعید کو بہت پسند کرتے ہیں۔ ہمایوں سعید نہ صرف ایک اچھے اداکار ہیں بلکہ وہ ایک اچھے انسان بھی ہیں، بہت ہمبل ہیں۔ غرور نام کی چیز تو ان میں دور دور تک نہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ انہوں نے اپنی شخصیت کو مینٹین رکھا ہوا ہے، ابھی تک وہ گڈ لکنگ ہے۔ فردوس جمال کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا کی زینت بنی جس میں وہ ایک نجی ٹی وی کے پروگرام میں ایک ہوئے، جس میں میزبان نے ان سے پوچھا کہ 5 اداکاروں کے بارے میں آپ اپنے ریمارکس دیجئے۔ 5 اداکاروں کو آپ اپنے حساب سے نمبر دیں، جس میں انہوں نے پہلے نمبر پر فیصل قریشی کو 4 نمبر دیے، 10 میں سے 4۔ اس کے بعد اعجاز اسلم کو بھی انہوں نے 4 نمبر دیے اور جب ہمایوں سعید کا نام آیا تو وہ کہنے لگے اسے تو آپ رہنے ہی دیں، اس بیچارے کے پاس تو نہ باڈی لینگویج ہے، نہ آواز ہے، نہ کوئی کردار ہے۔ اس کے بعد انہوں نے سہیل احمد کے بارے میں بھی کوئی اچھے ریمارکس نہیں دیے۔ ان کی اسی طرح کی باتوں کی وجہ سے انڈسٹری نے ان کے اوپر ٹھپا لگا دیا کہ اب ان کو ڈراموں میں کاسٹ نہیں کرنا اور کوئی کام نہیں دینا، اور جب انڈسٹری نے ان کو کام دینا بند کر دیا تو ان کے مالی حالات بھی خراب ہو گئے۔ فردوس جمال کافی بیمار ہو گئے اور ان کو کینسر ہو گیا۔ فردوس جمال کی بیماری میں شہباز حکومت نے 1 کروڑ روپیہ فردوس جمال کو دیا اور ان کی بیماری کا مفت علاج بھی کروایا۔ علاج سے ان کا کینسر کا مرض تو ٹھیک ہو گیا، لیکن اس کے بعد انہوں نے ایک اور سٹیٹمنٹ دی۔ انہوں نے اپنی مسز کے بارے میں کہا کہ میرا شادی کرنے کا فیصلہ بہت غلط تھا۔ انہوں نے کہا کہ غلط فرد کے ساتھ شادی کرنا میری زندگی کی سب سے بڑی خامی تھی۔ ایک ایسی عورت جس نے پوری زندگی ان کو برداشت کیا، لوگ انہیں سیٹ پہ برداشت نہیں کرتے تھے، اس عورت نے انہیں گھر پہ برداشت کیا اور ایک دن نہیں پوری زندگی، اور زندگی کے آخری ایام میں انہوں نے اس کو یہ میڈل دیا کہ اس کے ساتھ شادی کرنا میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی۔ ایک اور پروگرام میں انہوں نے کہا کہ میری شادی غلط وقت پہ غلط بندی کے ساتھ ہوئی۔ فردوس جمال نے یہ بھی کہا کہ مجھے آج تک اس چیز کا پچھتاوا ہے۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جنہیں میں اپنا سمجھتا تھا وہ میرے اپنے نہیں ہوئے۔ فردوس جمال کا کہنا ہے کہ سچ بولنے کی وجہ سے مجھے بہت سخت حالات کا سامنا کرنا پڑا۔ انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں اپنی زندگی سے سیٹسفائی نہیں ہوں، ایکٹر بننے کے لیے بہت بے عزت ہونا پڑتا ہے۔ فردوس جمال نے اپنے انٹرویو میں یہ بھی کہا کہ میں ایک بڑا اداکار بننا چاہتا تھا۔ اس پر اینکر نے انہیں کہا کہ آپ تو آلریڈی بہت بڑے اداکار ہیں، لیکن فردوس جمال بولے نہیں، میں انٹرنیشنل لیول پر بڑا اداکار بننا چاہتا تھا، جیسے کہ دلیپ کمار۔ میں دلیپ کمار سے بھی زیادہ بڑا بننا چاہتا تھا، جو کہ میں نہیں بن سکا، اور مجھے اس بات کا بھی بہت افسوس ہوتا ہے۔ فردوس جمال نے کہا کہ میں اپنی لائف سے سیٹسفائی نہیں، اس لیے میں سوچتا رہتا ہوں اور جس کی وجہ سے میں بیمار ہو گیا ہوں۔ اپنے والدین کی وفات کے بعد مجھے پرسکون ماحول نہیں مل سکا۔ فردوس جمال کے ان بیانات کے بعد جب انڈسٹری نے ان کے اوپر پابندیاں لگا دی اور انہوں نے اپنے گھر کے بارے میں بھی جس طرح باتیں کی، انڈسٹری میں بھی ان کو کام ملنا بند ہو گیا اور ان کے بچوں نے بھی ان کو گھر سے نکال دیا۔ فردوس جمال ایک بوسیدہ سے گھر میں اکیلے رہتے ہیں اور ابھی حالیہ انٹرویو میں انہوں نے کہا ہے کہ میں اپنے بچوں سے اس لیے الگ ہو گیا ہوں کہ وہ ریلیکس فیل کریں، اور اب جب کہ میں اکیلا رہتا ہوں، ان کے پاس نہیں رہتا، تو مجھے امید ہے کہ وہ ریلیکس ہی ہوں گے۔ ایک حالیہ انٹرویو میں فردوس جمال نے یہ بھی کہا کہ جب میں ایکٹیو تھا، ہیلدی تھا، تو میں نے اپنی تمام ذمہ داریاں پوری کی، بچوں کو پالا پوسا، پڑھایا، تو اب جب کہ میرے پاس کام نہیں، میں بیمار بھی ہوں اور میرے بچے برسری روزگار ہیں، وہ گھر چلا رہے ہیں، اپنی ماں کو بھی سنبھال رہے ہیں، میں علیحدہ ہو گیا، میں کسی بھی بوجھ نہیں بننا چاہتا تھا۔ فردوس جمال نے بتایا کہ میں نے 10-15 سال اسٹیبلش ہونے کے بعد جب میں اسٹیبلش ہو گیا، 15 سال تک تو میں جستجو ہی کرتا رہا، اور جب میں اسٹیبلش ہو گیا تو میں نے اپنے ماں باپ، بہن بھائیوں کو اپنے پاس بلا لیا، پھر میں نے شادی کی اور آخری ٹائم تک میں نے ان کو اپنے پاس رکھا۔ جب ان کا آخری وقت آ گیا تو وہ چونکہ ہمارا آبائی گاؤں پشاور ہے، اس لیے پھر وہ وہاں چلے گئے اور پھر وہیں پہ ان کی ڈیتھ ہوئی۔ یہ تھی جی فردوس جمال کی زندگی کے بارے میں مختصر سی باتیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں کسی نئی انفارمیشن کے ساتھ، کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔